बैरिस्टर गौहर साहब सप्लीमेंट्री। गौहर साहब सप्लीमेंट्री। योर ऑनर, मैं जनाब स्पीकर में एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे कुछ कहना चाह रहा था। नहीं, सप्लीमेंट्री नहीं, पॉइंट ऑफ ऑर्डर। इसके क्वेश्चन आर अभी खत्म हो जाएगा। देखिए, मैंने अगर उनको नहीं दिया तो आपको कैसे, असद साहब को नहीं दिया, तो ये हमें खत्म हो लेने दीजिए, फिर कर लीजिए। क्वेश्चन करना है तो कर लें, प्लीज प्लीज। नहीं प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है। ये क्वेश्चन ये फिर ट्रैक से उतर जाएगा। आप बात करेंगे फिर इधर से आ जाएगा, नहीं करें। जी शहरियार साहब सप्लीमेंट्री। शहरियार अफरीदी साहब सप्लीमेंट्री। जी हमीद हुसैन साहब सप्लीमेंट्री। प्लीज तशरीफ रखें, ये क्वेश्चंस कर लीजिए। जी हमीद साहब। जी हमीद साहब, इतनी मेहनत करते हैं ऑपोजिशन के मेंबरान, उनके सवाल आते हैं। एक चीज डिसाइडेड है कि क्वेश्चन आवर में कोई पॉइंट ऑफ ऑर्डर नहीं होगा। प्लीज हमीद साहब। नहीं, सैयद रफीउल्लाह साहब सप्लीमेंट्री। थैंक यू जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, इनको भी सोशल मीडिया के लिए मटेरियल चाहिए होता है, इसलिए ये करते हैं। बाकी इनको भी खान को, ना ये खान को छुड़वाना चाहते हैं, ना खान से इनको कोई सरोकार है। ये अपने पॉलिटिकली वहाँ सोशल मीडिया के लिए कोई मवाद बना रहे हैं, तो सद अफसोस। सर बात ये है आप सवाल अगर हाउस को इन ऑर्डर कराएंगे, ये चाहते नहीं है कि हम गवर्नमेंट को अकाउंटेबल करें, कोई बात कर सके। ये गवर्नमेंट की फेवर में हर वक्त नॉन इश्यूज। आप बात सवाल सर इस माहौल में क्या सवाल करूंगा? कोई बात नहीं, आप कीजिए, जवाब आ जाएगा। मुझे तो सिर्फ आपकी आवाज आ रही है, मुझे सिर्फ आपकी आवाज आ रही है। सर बात ये है जी, सर बात ये है कि ये सर जी सवाल कीजिए। हाँ सर, ये वो रोडों का है ये, लेकिन ये रोड से तो बाहर निकले ना जी। सर मैं बारहा ये मुख्तलिफ कायमा कमेटियों में भी बात कर चुका हूँ। मेरे ऑनरेबल जो पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं वो भी एक दो दफ़ा इस चीज़ की गारंटी दे चुके हैं कि कराची हैदराबाद जो कि मोटरवे के नाम पे एक कलंक है, वहाँ के लोगों के लिए मसाइल का गढ़ बना हुआ है। दोनों अतराफ में गांव एक इस तरफ और एक इस तरफ, गांव वालों को आने जाने में मसला होता है। कई बार कह चुके हैं कि वहाँ पर पेडिस्टल ब्रिज हमें बना के दें। लोगों को जो आपस में एक दूसरे की शादी ब्याहों में मुख्तलिफ प्रोग्रामों में आते हैं, उनको टूल टैक्स देना पड़ता है और बड़ा लंबा घूम के आना पड़ता है। तो ये बारहा कह चुका हूँ, मेरी रिक्वेस्ट है कि कोई ऐसी बात करे कि कराची हैदराबाद के साइडों पे जो आबाद मुख्तलिफ गांव हैं, पाकिस्तान बनने से पहले के आबाद हैं, वो लोग आज उस ना जो कि मोटरवे ना होते हुए उसकी वजह से परेशान है। खुदारा उसके लिए कोई मुस्बत जवाब दे। जी गुल असगर खान साहब। सर बिल्कुल हम करने के लिए तैयार हैं। ये हमें अपने लेटर हेड के ऊपर दे दें, जहाँ जहाँ पेडिस्ट्रियन का जिस शहर में कोई इशू आ रहा है हम जरूर करेंगे सर। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन मिर्जा इख्तियार बेग साहब। Thank you, Mr. Speaker. It is question number 121. Answer be taken as read supplementary. Yes. स्पीकर साहब, मेरा सवाल है कि हुकूमत ने क्रिप्टो काउंसिल के थ्रू ये ऐलान किया था कि 2000 मेगावाट जो एक्सेस बिजली है उनके पास, वो माइनिंग के लिए क्रिप्टो काउंसिल ने कहा था कि हम सस्ते दामों पे देंगे। जी। मेरा सवाल ये है कि ये क्रिप्टो काउंसिल का तो अभी तक ये नहीं तय हुआ कि वो लीगल है इलीगल है, उसका कोई लेजिस्लेटिव। जी, तो सवाल क्या आपका? जी, सवाल मेरा ये है कि ये 2000 मेगावाट किस रेट पे देंगे? आप इंडस्ट्री को दे देते हैं और पर्टिकुलरली एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को 8 या 9 सेंट में दे देते हैं, तो वो हमारी एक्सपोर्ट बढ़ाएगा, उससे नई जॉब क्रिएशन होगी और इंडस्ट्री जो अभी अमेरिका ने हमें नया टैरिफ दिया है उससे इतनी मुकाबलती हो जाएगी कि व्हील
walk over. We can get a big chunk of the export business of our regional competitors. میرا سوال یہ ہے کہ اس 2000 میگا واٹ کو جو ایکسس ہے اور وہ کرپٹو کونسل کو 8 سینٹ پہ اعلان کیا اس نے کہ ہم دیں گے، اس کے بجائے آپ ایکسپورٹ انڈسٹری کو دیں تاکہ وہ اپنے پروڈکٹ کو امریکن مارکیٹ میں کمپیٹیٹو بنا کے ایکسپورٹ کر سکے اور نئی جاب کریشن. پاور آپ کیوں نہیں دیتے ان کو؟ اور کرپٹو کا بتائیے، آپ کو گیس سستی مل رہی نہیں؟ جی بہت مہربانی اسپیکر صاحب. سر حکومت پاکستان نے اس وقت آنریبل اسپیکر صاحب ابھی تک کرپٹو والوں کو کوئی ریٹ آفر نہیں کی. میں ہاؤس کو یہ بھی بتاؤں کہ 7000 میگا واٹ آف پاور اس وقت ہمارے پاس سرپلس ہے اور ہم نے اپنے ڈیولپمنٹ پارٹنرز کے ساتھ اس کو مارجنل پرائس کے اوپر بغیر کسی سبسڈی امپیکٹ کے انکریمنٹل پیکیج کے ذریعے پوری انڈسٹری کو وہ ہم نے پرووائڈ کرنے کی آفر کی ہے. وہ جیسے ہی کلیئر ہوتا ہے ہم پوری انڈسٹری کو دیں گے. ہم اس وقت کسی بھی سبسڈائزڈ ریٹ کے اوپر جس کی اندر سبسڈیز انوالوڈ ہوں، نہ کرپٹو کو، نہ گرین فیلڈ پروجیکٹس کو اور نہ ہی انڈسٹری کو سبسڈائز پاور نہیں دے سکتے. لیکن 7-7.5 سینٹ کے اوپر ہمارے پاس مارجنل پاور اویلیبل ہے اور وہ ہم نے آئی ایم ایف کے ساتھ اس وقت نیگوسیشنز میں ہیں اور ان کو ہم نے گرڈ کی سٹیبلٹی کے لیے بھی یہ چیز پروپوز کر کے ایک ویل فارم آرکیٹیکچر کے ذریعے ایک ہم نے باقاعدہ پروپوزل دی ہوئی ہے. اور کرپٹو مائننگ کا اس وقت کسی قسم کی کوئی آفر رائٹ ناؤ آن دا ٹیبل اویلیبل نہیں ہے. جی سپلیمنٹری نعیمہ کشور صاحبہ. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. جناب اسپیکر صاحب میرا کوشچن عام آدمی کے لیے ہے، منسٹر صاحب کے لیے، اور مجھے پتا ہے کہ منسٹر صاحب کتنا سنجیدہ ہے اس مسئلے پہ، کافی زیادہ. اور میرا کوشچن یہ ہے کہ جو 200 یونٹ پہ جب 1 یونٹ بڑھ جاتا ہے اور 5-6 مہینے اس سے بل لیا جاتا ہے تو اس کے لیے کوئی اقدامات کرے. ٹھیک ہے جب وہ بڑھ جائے تو اسی مہینے کے اس سے پیسے لی جائے، نہ کہ ان سے 6 مہینے کا. دوسرا میرا کوشچن یہ ہوگا کہ یہ 200 یونٹ کو 300 یونٹ تک اگر بڑھایا جائے تو مہربانی ہوگی، لوگوں عام آدمی کو اس سے بہت فائدہ ہوگا، تو اس کے لیے کیا اقدامات کر رہے؟ تو میرا کوشچن اسی حوالے سے کہ منسٹر صاحب اس کے لیے کرے، کیونکہ عام آدمی سے اس سے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. جو 200 یونٹ پہ 1 یونٹ بڑھ جائے تو 6 مہینے ان کو بل دینا. سر یہ اس سے ریلیونٹ کوشچن نہیں ہے جی، لیکن پھر بھی میں آنریبل ممبر کی اطلاع کے لیے بتاؤں کہ ہمارے کچھ 3.5 کروڑ کنزیومرز ہیں پورے گریڈ کے اوپر جی. ان 3.5 کروڑ کنزیومرز میں سے 1 کروڑ 85 لاکھ کنزیومرز کو اس وقت 90% کی سبسڈی دی جا رہی ہے اور 70% کی سبسڈی دی جا رہی ہے 0 سے 100 یونٹ اور 100 سے 200 پہ. اگر 201 یونٹ کی قدغہ نہیں ہوگی تو 301 کی ہو جائے گی، 251 کی ہو جائے گی، تو کہیں نہ کہیں تو سلیب کے اوپر 1 یونٹ کا اثر آئے گا. اگر ہم 200 یونٹ کا ریٹ 300 یونٹ تک کے کنزیومرز کو دیں تو اس کا تقریباً 275 ارب روپے کی اضافی سبسڈی بنتی ہے. اس وقت ہمارے فائنینشیل حالات ایسے نہیں ہیں جو ہم 275 ارب روپے کی مزید سبسڈی پرووائڈ کر سکیں. جب انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے تو ہم اس کی طرف بھی جائیں گے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ تقریباً 60-70 لاکھ کنزیومر ہوتا تھا 200 یونٹ سے کم کے اوپر. ان کنزیومرز کی تعداد ہر سال بڑھتے ہوئے 1 کروڑ 83 لاکھ پہنچ چکی ہوئی ہے. تو حکومت کی سبسڈی جو لینے والے لوگ ہیں وہ پہلے ہی 60 لاکھ سے بڑھ کے 1 کروڑ تقریباً 80 لاکھ تک پہنچ چکے ہیں. تو حکومت اس کا بوجھ سنبھال رہی ہے اور ان کو بہت سستی بجلی دے رہی ہے. ہم نے جو پچھلے 9 مہینے کے اندر بجلی کی اندر کمی کی
تو ان کنزیومرز کے لیے جو 200 سے کم ہیں، ہم نے تقریباً 60% بجلی کی قیمتوں میں مزید کمی کی ہے۔ اس سبسڈی کے علاوہ جو بھی بجلی کم ہوئی ہے وہ ان کنزیومرز کے ساتھ بھی شیئر کی گئی ہے۔ شکریہ۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔